دل اور گردوں کے بعد نواز شریف کی کمر میں درد نکل آیا، کمر درد سے متعلقہ ڈاکٹر طلب، ہاسپٹل کے کس کمرے میں رکھا جائے، انتظامیہ میں کھلبلی، 1400 کمروں میں سے ایک بھی نہ بھایا، کارڈک وارڈ، سرجری وارڈ، گائنی یونٹ، کوئی پسند نہ آیا، آخرکار وی آئی پی کمرے میں منتقلی کا فیصلہ، کمرہ نمبر 5 کی نواز شریف کی خواہشات کے مطابق تیاری، ہنگامی بنیادوں پر سیلنگ اور تزئین و آرائش کا کام، نواز شریف کے لیے کمرے کی تلاش کے دوران مریض خار ہوتے رہے۔ نواز شریف کو آرام دہ اور ہوا دار کمرے میں رکھیں گے، وارڈ میں رکھا جاتا تو مریضوں کو مشکلات ہوتی، میاں صاحب کے لیے بھی وہی سہولتیں ہیں جو دوسرے مریضوں کے لیے ہیں، میڈیکل بورڈ کی سفارش پر انجیوگرافی کرنے کا فیصلہ کریں گے، پرنسپل جناح ہسپتال پروفیسر عارف تجمل کی میڈیا سے گفتگو، طبی معائنے کے لیے پروفیسر عارف تجمل کی سربراہی میں 6 رکنی میڈیکل بورڈ تشکیل، بورڈ میں پروفیسر زبیر اکرم، پروفیسر شفیق چیمہ، پروفیسر عباس رضا، پروفیسر شوکت اور پروفیسر اشرف زیا شامل، نواز شریف کو انجیوگرافی کی ضرورت ہے، ذاتی معالج کی گفتگو۔ قوم کی خدمت کرنے والوں کو آزمائش کا سامنا کرنا پڑتا ہے، عوام کے سامنے سرخ رو ہونے پر اطمینان ہے، شہباز شریف بھی سرخ رو ہو کر باہر آئے ہیں، مجھے بھی عدالت سے انصاف کی توقع ہے، نواز شریف کے اسپتال میں لیگی رہنماؤں سے ملاقات کے دوران۔ نون لیگ کے قائد پر پروپاگنڈا کر رہے ہیں، علاج کے لیے ایک جامع اور مکمل بورڈ تشکیل دیا گیا ہے، عارف تجمل کو انتظامی سربراہ ہونے کی وجہ سے بورڈ کا سربراہ بنایا، پنجاب حکومت نواز شریف پر سیاست نہیں کرنا چاہتی، صوبائی وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان۔ پیرس جائیں، فرسٹ کلاس ٹکٹ دیں گے، جائیداد کی نشاندہی کریں، ہم پلی بارگین کر لیں گے، چوہدری برادران نے چیئرمین نیب کو پیشکش کر دی، نیب حکام نے تردید کر دی، پلی بارگین کی خبریں من گھڑت ہیں، نیب نے پیرس میں کہیں جائیداد کا ذکر نہیں کیا، ترجمان نیب۔ شہباز شریف کی ضمانت کی روب کارڈ جیل حکام کو موصول، جیل کی ٹیمیں اسلام آباد شہباز شریف کی رہائی کے احکامات لے کر روانہ، لیگی ایم این اے رانا مبشر اقبال بھی جیل حکام کے ہمراہ اسلام آباد روانہ ہو گئے۔ سانحہ سائیوال میں بڑی پیش رفت، گولیاں سی ٹی ڈی اہلکاروں نے چلائیں، ثبوت مل گئے، ڈیجیٹل وائس ریکارڈ کی ڈسک تبدیل کیے جانے کا انکشاف، فرانسک ماہرین نے ڈسک تبدیل کرنے والوں کا نام بتا دیا، اصلی ڈسک آتی تو معلوم ہو جاتا گولی چلانے کی آرڈر کس نے دیا، جو ایس ایم جی رائفلیں بھیجی گئیں وہ بھی تبدیل تھیں، فرانسک ایجنسی نے حتمی رپورٹ متعلقہ حکام کو بھیج دی، اعلی افسران کا پولی گرافک ٹیسٹ کرانے کی تجویز۔ آف شور کمپنی کیس، علیم خان کے جسمانی ریمانڈ میں 10 روز کی توسیع، نیب کے حوالے، ملزم نے 9 روز کے ریمانڈ میں کوئی تعاون نہیں کیا، نیب پروسیکیوٹر استعفی دیا، وزیر نہیں رہے، پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ تعاون نہیں کیا، عدالت کے ریمارکس، جائیداد کی خرید و فروخت میں 1.5 ارب کا فرق آ رہا ہے، نیب پروسیکیوٹر کے دلائل، علیم خان والد سے ملنے والی رقم کے ذرائع بتانے میں ناکام رہے، تفتیشی کی رپورٹ، 2018 تک پبلک آفس ہولڈرز نہیں تھا، 11 سال یہ کیا کرتے رہے، کیا پہلے انہوں نے بھنگ پی رکھی تھی، عبدالعلیم خان۔ علیم خان کی پیشی، تحریک انصاف کے کارکنوں کا رش، دھکم پیل، پولیس کے ساتھ جھڑپ، ہاتھا پائی، احتساب عدالت کے جج کو بھی پیدل آنا پڑا، صورتحال کنٹرول کرنے کے لیے رینجرز طلب کرنا پڑی، کارکنوں نے علیم خان کی گاڑی کو گھیرے رکھا، علیم خان کے تمام اثاثے ڈکلیئر ہیں، نیب نے جو باتیں پہلے دن کی 9 روز بعد بھی وہی باتیں کر رہا ہے، پی ٹی آئی رہنما شعیب صدیقی کی گفتگو۔ وزرا کا شہانہ انداز مسترد، عوامی فلاح پر ترجیح، وزرا کے رہائش گاہوں کی تزئین و آرائش کا منصوبہ رد، ہسپتالوں کی بہتری کے لیے منصوبے ترجیحات میں شامل ہیں، اسپیشل ایجوکیشن میں بھرتی پر پابندی ختم، تحصیل سپورٹس کمپلیکس کے منصوبے جلد مکمل کرنے کی ہدایات، کابینہ کی اسٹینڈنگ کمیٹی برائے فائنانس اینڈ ڈیولپمنٹ کے اجلاس میں فیصلے، میاں اسلم اقبال کہتے ہیں عوامی فلاح و بہبود کے منصوبے ترجیح ہیں،
वजीर खजाना हाशिम जवां बख्त ने कहा, हुकूमत का पहला काम आवाम को रिलीफ फराहम करना है। अठारह नहीं 20 फरवरी को पंजाब असम्बली का इजलास होगा। वजारत कानून ने समरी वजीर आला पंजाब को भिजवा दी। तयशुदा फार्मूले के तहत कायमा कमेटियों के चुनाव का इम्कान। अलीम खान के प्रोडक्शन ऑर्डर भी जारी होने का इम्कान। 5 खुली कचहरियों में शिकायत के हल की रिपोर्ट जारी। 340 दरख्वास्तों में से 128 पर अमल दरामद हो गया। 156 पर अमल दरामद जारी। डीसी लाहौर सुहाला सईद के दरख्वास्तों से मुतल्लिका इदारों को फौरी हल की हदायत। शिकायत लेस्को, वाजा, एजुकेशन, सीओ हेल्थ समेत दीगर को भिजवा दी गई। खुली कचहरी के लिए साइलिन के लिए फोटोकॉपी और पीने के साफ पानी का भी एहतमाम किया गया। सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी बराए डेवलपमेंट के अराकीन का इजलास। चीफ सेक्रेटरी की अदम मौजूदगी पर सेनेटर उस्मान काकड़ बरहम, पंजाब हुकूमत ने हमें कोई अहमियत नहीं दी। उस्मान काकड़ चेयरमैन पीएनडी की ब्रीफिंग से गैर मुतमईन होकर इजलास से वापस चले गए। अपार्टमेंट का मालिक अब प्लॉट में भी हिस्सादार होगा। मुल्की तारीख में पहली बार फ्लैट मालिकान को प्लॉट में मालिकाना हकूक मिलेंगे। पंजाब हुकूमत ने पंजाब मल्टी स्टोरी बिल्डिंग एक्ट का इब्तदाई ड्राफ्ट तैयार कर लिया। कसीरुल मंजिला इमारत के मालिक की जानिब से कंपनी के नाम पर प्लाजा बनाया जाएगा। पीएसएल का जुनून, ऑनलाइन टिकट्स की फरोख्त जारी। चंद घंटों में 500 और 1000 वाली टिकट्स फरोख्त। ऑनलाइन वेबसाइट पर सिर्फ 2-3 हज़ार की टिकटें दस्तयाब। टिकट्स 25 फरवरी से शहरों में कायम सेंटर्स से दस्तयाब होंगी। बाजीचाए अतफाल है दुनिया मेरे आगे। और गालिब का कलाम आज भी उर्दू अदब पर गालिब। उनके अंदाज़े बयां की छाप उर्दू अदब पर हमेशा महसूस की जाती रहेगी। मिर्ज़ा असदुल्लाह खान गालिब की 150वीं बरसी। आम जिंदगी में दूसरों से अलग थलग तो शायरी में भी उनका रास्ता जुदा था।